सामान 100 बरस का पल की खबर नहीं। अस्सलाम वालेकुम। मुझे देखने वाले, सुनने वाले और समझने वाले मेरे तमाम व्यूअर्स को एक दफा फिर आदाब अर्ज़ है। मैं माशरे की इस वक्त एक बहुत बड़ी बुराई, ठीक है, हम लोग अपने व्लॉग्स में अपनी चीज़ों में मुख्तलिफ चीज़ें लाएंगे, उसमें तफरीही बातें भी होंगी, मतलब कुछ फ़न भी होगा, कुछ मालूमात भी होगी, और बेसिकली बहुत ज़्यादा इस वक्त जो हमारे माशरे में मुश्किलात हैं, लोगों की माली हालात हैं, लोगों की ज़िंदगियों के मसाइल हैं, उनको हम पीछे नहीं कर सकते। हमें उनको डिस्कस करना हर हाल में है, ठीक है। हमें एक मीडिया कहता है या एक सोशल उसमें प्लेटफॉर्म में ये कहा जाता है कि हमें नहीं बोलना चाहिए, बहुत ज़्यादा ऐसा बातें नहीं करनी चाहिए कि ऑलरेडी लोग डिप्रेस हैं, ऐसी बातों से और डिप्रेस हो जाते हैं। लेकिन नहीं, बातों से डिप्रेस नहीं होते लोग, जब उनको कोई नहीं समझ रहा होता उससे डिप्रेस होते हैं लोग। मेरा लास्ट व्लॉग भी इसी टॉपिक पे था, बहुत सारे लोगों को पसंद भी नहीं आया होगा, बहुत सारे लोगों ने उसको थोड़ा सा देख के स्किप कर दिया होगा, बहुत सारे लोगों ने बस उसका एक दो सुन के बंद कर दिया होगा, बहुत सारे लोगों ने, चंद लोग, चंद बाशऊर लोग, चंद खुदा खौफ वाले लोग ने पूरा देखा होगा। आज का व्लॉग भी वही लोग देखेंगे कि जो प्रैक्टिकल हैं, जो इस माशरे को और इस माशरे में मूवमेंट को गौर से देखना चाहते हैं, जो ये देखना चाहते हैं कि क्या हो रहा है इस माशरे में, जो देखना चाहते हैं कि हम क्या कर सकते हैं, जो ये समझना चाहते हैं। मेरा व्लॉग वही देख सकते हैं कि जो समझने वाले भी हों, देखने वाले भी हों और सुनने वाले भी हों। तो आज मैं कोई ख़ास एक बंदे के ऊपर नहीं व्लॉग बना रही, एक जनरल बात पे बना रही हूँ। हमारे मुल्क के हालात, हमारे माशरे के हालात, वो मतलब सिर्फ पाकिस्तान नहीं है, वो इंडिया भी है, वो चंद मतलब मुख्तलिफ ममालिक हैं, एशिया में ज़्यादातर ममालिक हैं, लेकिन ये दो मुल्कों में ये ज़्यादा है, और पाकिस्तान में भी क्योंकि हम रहते हैं तो इसलिए मुझे पता है कि तो बहुत ज़्यादा है। दिन ब दिन हालात, गवर्नमेंट शायद बहुत तरक्की कर रही है, जो रईस है वो रईस से रईस होता चला जा रहा है, लेकिन जो गरीब है वो गरीब से गरीब होता जा रहा है, जो सफ़ेद पोश है वो क्रश होता जा रहा है, उसकी तरफ कोई ध्यान नहीं कर रहा। हर बंदा नहीं ये समझता कि दूसरा सामने वाला बंदा क्या कोशिश कर रहा है, किस परेशानी में वो इस वक्त किस हद पे अपने आप को ला रहा है। इंसान, लोग तंग आके मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार हो रहे हैं, स्ट्रेस में जाके लोग तंग आके अपने बच्चों को मार रहे हैं, पहले बेच रहे थे, लोग खुदकुशियाँ कर रहे हैं, लोगों के बीच में लड़ाई झगड़े फसादात बेतहाशा बढ़ते चले जा रहे हैं। वजूहात, माशी हालात, फाइनेंशियल कंडीशन, बच्चों की जिस वक्त ख्वाहिशात पूरी नहीं एक माँ बाप कर सकते तो माँ बाप की डिप्रेशन, बच्चे जब अपने साथ के, ठीक है, माँ बाप की सबसे ज़्यादा कोशिश क्या होती है कि हम कोशिश करें और अच्छे से अच्छे अदारे में, अच्छे से अच्छे स्कूल्स, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ में अपने बच्चों को एजुकेशन दे लें, ताकि आगे से आगे ये बन जाए, कुछ बन जाए, कुछ पढ़ के कुछ आगे निकल सकें। सबसे ज़्यादा माँ बाप का टारगेट ये होता है। फिर उनका अच्छा खाना, फिर अच्छा पहनना, फिर अच्छा रहना, वो भी माँ बाप की ख्वाहिश भी होती है और बच्चों की ज़रूरत भी होती है। लेकिन सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत होती है वो, जो सबसे ज़्यादा पेरेंट्स एक अपने जान को मार के सबसे ज़्यादा एफर्ट करते हैं कि बच्चों का फ्यूचर किसी तरह से ऐसा बन जाए कि वो पढ़ जाए, किसी अच्छे अदारे में उनके दाखिले हो जाए। तो उसका क्या होता है कि उस अच्छे अदारे में बहुत ज़्यादा मकसद है रईसों के जो सो कॉल्ड हैं, जो बहुत ज़्यादा उन लोगों के बच्चे भी हैं कि जो अपने बच्चों को कहते हैं कि जी इन्होंने तो सोने का चम्मच लेके मुँह में ये दुनिया में आए हैं, और वो उसी चीज़ को दिखाते भी हैं। उनके बच्चे आगे से इंसान को इंसान नहीं समझते, वो अपना शो ऑफ करते हैं, वो नहीं देखते कि सामने जो है ये किस हालात से इसके माँ बाप किस तरह पूरा कर रहे हैं। वो अपना अब्रॉड जा रहे हैं, हम गर्मियों की छुट्टियों में फलानी जगह जा रहे हैं, फलानी गाड़ी ले ली है, फलाना बंगलो ले लिया, इतने की घड़ी ले ली है, इतने की मकसद है हर चीज़ में नुमाइश, हर चीज़ में वो दिखाते हैं दूसरे को अपना पैसा। उससे बच्चे भी जाते हैं कॉम्प्लेक्स में, बच्चे भी आते हैं घरों में और फरमाइशों का ढेर लेके आते हैं। उनकी ख्वाहिशात बढ़ जाती हैं, लोगों को देख के उनकी ख्वाहिशात बढ़ जाती हैं, और फिर उसके बाद
وہی جو بات میں پچھلے 3 بلاگ سے کر رہی ہوں کہ میڈیا میں جو ہمارے سیلیبریٹیز ہیں سو کالڈ، وہ جو اپنی نمود و نمائش دکھاتے ہیں اس سے، تو یہ ساری چیزیں ایک معاشرے کو ڈپریشن میں لے جا رہی ہیں، ایک معاشرے کو نفسا نفسی میں لے کے جا رہی ہیں۔ قصوروار اس میں کون ہے؟ کیا ہماری گورنمنٹ قصوروار ہے؟ کیا وہ لوگ قصوروار ہیں کہ جن کے پاس پیسہ ہے، جن کو اللہ نے چلے دیا؟ ہر ایک بندہ اور ہر ایج اور سٹیج کا بندہ یہ ریلائز، یا بچہ یہ ریلائز نہیں کرتا کہ اس کے پیرنٹس کے پاس کیوں نہیں ہے، یا اللہ کی اس میں کیا رضا ہے، یا اللہ نے کسی کو دیا ہے کسی کو نہیں دیا، یا میں نے کن حالات میں ایڈجسٹ کرنا ہے۔ کچھ عرصہ پہلے یہ جو کرونا کا مسئلہ آیا تھا، اس میں بہت اچھی فیملیز اوپر سے نیچے گری ہیں، بہت لوگوں کے جن کے حالات جو لاکھوں کروڑوں پتی تھے، وہ بہت مطلب کروڑوں پتی لوگ لاکھوں میں آ گئے ہیں، لوگوں کے بزنسز خراب ہوئے ہیں، لوگوں کے بہت سارے حالات ایسے ہوئے ہیں، اور پھر بدقسمتی ایسی کہ انہی دنوں میں مہنگائی بھی آسمان کو ٹچ کر گئی ہے۔ تو اس کے لیے کون ذمہ دار ہے؟ گورنمنٹ وہ تو ہے، اس کے ساتھ ساتھ وہ لوگ، وہ کہتے ہیں نا کہ اللہ دے کے بھی آزماتا ہے اور اللہ لے کے بھی آزماتا ہے، تو چند وہ لوگ یہ ریئلائز کریں کہ ہٹلر کون تھا، سکندر اعظم کون تھا، پھر ابھی ہم لوگوں کے بچپن میں ہم لوگوں نے بھی دیکھا، بچے بھی سن چکے ہیں، مائیکل جیکسن کہاں پہنچا، کس چیز کا ان کے پاس کمی تھی، کن چیزوں کی کس چیز کی کمی تھی، پر موت تو آئی، موت تو برحق ہے، ہر زندگی کا اینڈ ہے، ہر ذات نے موت کا مزہ چکھنا ہے۔ تو وہی بات ہے نا کہ ہم سامان تو کرتے ہیں 100 برس کا اور پل کی خبر نہیں۔ ہم اپنی ذات میں جن کے پاس ہے، وہ اپنی ذات میں، اپنی اولاد میں، اپنے ہی گھر میں، مطلب ایون کہ ان کو یہ بھی نہیں فکر ہوتی کہ ان کے بہن بھائیوں کے پاس کچھ ہے، ان کو یہ بھی فکر نہیں ہوتی کہ ان کے عزیز و اقارب کے پاس کچھ ہے، ان کو یہ بھی فکر نہیں ہوتی کہ ان کے پڑوسیوں کے پاس کچھ ہے، ان کو یہ بھی فکر نہیں ہوتی کہ ان کے شہر میں کون کون کس جگہ پہ کیا، کس مجبوری اور کس محتاجی میں ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں، یہ کیا ہوگا، کیا مناسب نہیں ہے کہ وہ لوگ اپنی ضروریات زندگی تو جن کے پاس ہے چلو وہ پوری کریں، لیکن ساتھ میں ہر انسان سب سے پہلے اپنے بہن بھائی کو دیکھے، ہر انسان اس کے بعد اپنے رشتہ داروں کو دیکھے، اپنے پڑوسیوں کو دیکھے، ہر انسان اس کے بعد اپنے شہر میں دیکھے، تو ہماری قومیں سدھر جائیں گی، بیلنس ہو جائے گا نا۔ جیسے کہ دنیا جب بنی، جب اس کے بعد حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم آئے، اسلام کا جتنا نزول ہوا، اس وقت کہا گیا کہ ہر کوئی اپنے ایک مہاجر بھائی کو سنبھال لے، کیونکہ ہم جتنی مرضی عیسائشیں اپنی زندگی میں بھر لیں، دیکھیں ایک وقت ایک بندہ ایک گاڑی میں بیٹھ سکتا ہے، ایک وقت ایک بندہ ایک گھر میں رہ سکتا ہے، ایک وقت ایک بندہ ایک مناسب حد تک کھا سکتا ہے، تو پھر ایک بندہ ایک وقت میں 10 گاڑیاں، 6 بنگلے، کھانے میں یہاں سے لے کے وہاں تک ٹیبل، جو کہ اسراف، ایک گھر میں وہ جو چیز منع کی گئی اس چیز کے لیے مقصد ہے کہ ہم کسی کو مدد نہیں کریں گے، ہم غلام پال لیتے ہیں۔ ہم لوگوں کو، کچھ لوگوں کا ہوتا ہے کہ جی اتنا پیسہ دے دو کہ یہ ہمارے علاوہ کہیں جا نہ سکے، کچھ لوگوں کو ہوتا ہے جی بیٹیوں کی شادیوں پہ اتنا دے دو کہ ایک بیٹی تو ہماری لگی ہے، دوسری بھی ہماری کا بڑی جلدی رشتہ آ جائے، لیکن وہ یہ بھول جاتے ہیں کہ ہمارے ارد گرد وہ لوگ بھی ہیں کہ جو شاید بیٹی کے لیے عزت کے 3 جوڑے بنا لیں تو بڑی بات ہے، ہم ان کو نہیں دینے جائیں گے، ہم اپنی بچی کا ہیرے لگا لیں گے اس کے جوڑے پہ، لیکن ہم کسی کو ایک سادہ اور ایک اچھا جوڑا نہیں دیں گے، ہم اس کی شادی کے لیے کچھ نہیں کریں گے۔ اگر کوئی کہے گا نا تو کہے گا نہیں، ان کو دیں گے نا تو وہ ڈھول ڈھمک کی شادی بیاہ پہ اس طرح سے وہ لگا دے گا پیسے، شادی بیاہ پہ پیسے نہیں دینے چاہیے، ان کے پاس لیم ایکسکیوزز ہوں گے۔ اگر کسی کو کہا جائے کہ کسی کا کاروبار کھڑا کر دیں یا کسی کے لیے کچھ ایسا کر دیں کہ اس کی مدد ہو جائے
یا کسی کے لیے چلیں اگر کوئی بعض اوقات نہیں کوئی اس قابل ہوتا تو اس کی ایسی مدد کر دیں کہ اس کا چلو مہینے کا اپنا اس کے بچوں کا کوئی خرچہ آسانی سے گزر جائے. تو نہیں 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 نہیں, وہ پٹھے سیدھے ان کو بیٹھ کے کھانے کی عادت ہو جائے گی, پٹھے سیدھے کاموں میں لگ جائیں گے, نشے کرنے لگ جائیں گے. جی ایسا نہیں کرنا, خود اپنی جان پہ جو مرضی آئے کریں. تو یہ چیز ہے ہمارے معاشرے کا المیہ, یہ چیز ہے جس نے ہمیں توڑ دیا ہے, جو ہمیں توڑتا چلا جا رہا ہے. ہمارے وائی ٹی پہ ہی دیکھ لیں, لوگ اپنے کردار, اپنے اخلاق, اپنے ہر چیز کو چھوڑ کے کس حد تک نیچے گر کے, کس حد تک اپنے آپ کو گرا کے اپنے ویوز اکٹھے کر رہے ہیں. کس لیے کر رہے ہیں؟ پیسہ. اب یہی چیز ہمارے وائی ٹی سے باہر نکلے تو پورے معاشرے میں ہو رہی ہے کہ پیسے کی کمی نے انسان کو انسانیت سے گرا دیا, اور جن کے پاس پیسے کی فراوانی ہے انہوں نے دوسرے انسان کو حقیر, چھوٹے چھوٹے کیڑے سمجھنا شروع کر دیا. وہ یہ نہیں کرتے کہ ان کو اٹھائیں اور اپنے ساتھ بٹھائیں. وہ کہتے ہیں ہم تو کوئی خدا کے خاص بندے ہیں اور جو دوسرا ہے یہ کچھ بھی نہیں ہے. میرے اس ولاگ میں کچھ آپ لوگوں کو بے تکی سی باتیں بھی شاید لگی ہوں گی, لیکن شاید جو ان حالات کو فیس کر رہا ہے, شاید جو ان تکلیف کو فیل کر رہا ہے اور جو فیس کر رہے ہیں بیسیکلی, ان کو میری بات سمجھ آئی ہوگی. اور شاید جو لوگ کہتے ہیں نا سانوں کوئی ملنا نہیں ہے مدد کرنے واسطے, ان کو سمجھ آئی ہوگی کہ آپ کے ارد گرد سفید پوشی کے بھرم میں بھی بہت لوگ ایسے ہیں, اور بہت لوگ ایسے ہیں کہ جو کہیں نہ کہیں مانگتے تو نہیں ہیں لیکن ضرورت مند ہوتے ہیں. تو ان کی طرف نظریں اٹھائیے, اپنے دھیان کو دم اڑے. ہاں جن کے پاس نہیں ہے, یہ جو خود ایفرٹ کر رہے ہیں یہ ان کے لیے نہیں ہے, ان کو صرف یہ ہے کہ بس ایسا کریں کہ جو ہے اس کو ایسا نہ کریں کہ کسی کے لیے تو تکلیف کا باعث بنے. اور جن کے پاس اتنا کچھ ہے کہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ کیسے سنبھالیں, تو وہ ایسوں کی فکر کر لیں کہ جو ان کے ارد گرد ہیں, جو ان تکلیف میں ہیں اور جو ان کی وجہ سے تکلیفوں میں چلے جاتے ہیں, سٹریس میں چلے جاتے ہیں, خودکشیاں کر لیتے ہیں, اپنے بچوں کو مار لیتے ہیں, اور ڈپریشنز میں جاتے ہیں, نروس بریک ڈاؤنز ہوتے ہیں, اور پتہ نہیں کیا کیا ہارٹ اٹیکس ہوتے ہیں, یہ وہ بے تحاشا تکلیفیں. لوگ اپنی سفید پوشی کے بھرم میں نہیں بول پاتے, لیکن خدارا اپنے ارد گرد نظر گھمائیں. آپ کسی کے لیے کچھ بھی کر سکیں اللہ کی خوشنودی کے لیے, اس چیز کو یاد رکھتے ہوئے آج آپ ہیں کل آپ نہیں ہیں. جو آپ نے کر دیا وہ آپ نے اپنا آگے کی دنیا کے لیے بہتر کر دیا. بہت اونچا بہت چیخ کے بات نہیں کرتی کیونکہ وہ لگتا ہے کہ کسی سے لڑ رہی ہوں, لیکن میرا لڑنا مقصد نہیں, میرا بات کا مفہوم سمجھانا مقصد ہے, بات کو سمجھانا مقصد ہے, اگر کوئی سمجھ جائے تو. باقی کچھ ایسی چیزیں ہیں, کچھ ایسی چیزیں ایسی ہیں جو نیوز نہیں ہے لیکن وہ ہمارے معاشرے کا المیہ ہے, وہ بات کرنی ضروری ہے. شاید میری ایک جملے سے شاید کسی ایک کے گھر کے لیے کچھ بہتر ہو جائے, شاید میری ایک بات سے شاید کسی کا تھوڑی سی عاقبت سنورنے کے لیے اس کو کوئی تھوڑا سا دماغ اس کا کھل جائے, شاید میرے بولنے سے انسان یہ ریئلائز کر جائے کہ ہم کیا جی رہے ہیں, کون سی زندگی جی رہے ہیں, ہم کیا کر رہے ہیں. چلے جی, آئی ہوپ کہ میری تھوڑی سی بات آپ لوگوں کو کسی نہ کسی کو کوئی نہ کوئی ایک بات سمجھ آئی ہوگی, اور کسی کو بہت ساری بھی آ گئی ہوں گی. اور بس اتنا ہی اس بلاگ کا مقصد تھا. کسی پہ کوئی ٹونٹ نہیں ہے, کسی پہ کوئی مطلب کسی کے متعلق بات نہیں ہے, کسی سے کوئی لڑائی نہیں ہے, لیکن یہ معاشرے کا المیہ ہے جو کہ ایک نیوز نہیں ہے, یہ ایک خوفناک سا ایک معاملہ ہے, ایک مسئلہ ہے. یہ ایک پرماننٹ نیوز ہے, یہ آج کی نیوز نہیں ہے, یہ ابھی کی نیوز نہیں ہے. پیسہ انسان کے لیے اتنا بڑا مسئلہ بن گیا کہ جس کے کر کے لوگ حلال اور حرام کی بھی پہچان کیے بغیر اب دنیا میں لگے ہوئے ہیں پیسہ کمانے کے چکر میں. قتل و غارت, ڈکیتیاں, چوریاں, اغوا برائے توان, یہ سب پیسہ نہ ہونا یا ضروریات زندگی پوری نہ ہونے کی وجوہات سے ہے. اور سب سے بڑا اس
खुदा, रब, अल्लाह की का खौफ ना होने की वजह से है। ये याद नहीं है मेरा कि हमने मरना है इस दुनिया में, तो क्या कुछ ऐसा कर लेंगे दूसरी दुनिया में तो उसका मौका ही नहीं मिलना, इधर ही जो कमाएंगे वही ले जाना है। तो खुदारा, अगर एक कातिल कत्ल कर रहा है किसी को, अपने किसी औलाद को या अपने किसी को पैसे की वजह से, अगर एक डाका पड़ रहा है या अगर एक चोरी हो रही है या अगर एक हमारा तवान हो रहा है, तो उसका ज़िम्मेदार सिर्फ वो शख्स नहीं है, तो उसका ज़िम्मेदार मुआशरा है। उसका ज़िम्मेदार हर वो शख्स है कि जिसके पास इतना गुंदा पैसा है कि उसको दुनिया को दिखाना पड़ जाता है, शो ऑफ करना पड़ जाता है। और इसमें बहुत ज़्यादा इस वक्त मैं यहाँ पे बैठ के कह रही हूँ, मीडिया इन्वॉल्व है। हमारा सोशल मीडिया बहुत ज़्यादा शो ऑफ करता है अपने पैसे को, जो बहुत ज़्यादा हमारे सियासतदान जो बहुत शो ऑफ करते हैं अपने पैसे को। जिनके बच्चों की शादियाँ होती हैं तो दुनिया देखती है, जिनके घरों में फंक्शंस होते हैं तो दुनिया देखती है, जिनके खाने की टेबलें होती हैं तो दुनिया को दिखाई जाती हैं। ये सब लोग हमारे पूरे माशरे में अगर अपना अपना कंट्रीब्यूशन कर लें तो ये माशरा सुधर जाएगा। लोग हराम मौत मारना बंद कर देंगे, डाके चोरियाँ और इस किस्म की वारदातें ख़त्म हो जाएंगी। खुदारा, इस तरफ भी ध्यान करें। सिर्फ फन, सिर्फ और सिर्फ एक इशू को लेके, मुझे नहीं समझ आ रही, अपने एक इशू को लेके सब बैठ गए हैं जिनको परवाह भी नहीं है। आप बोले ना बोले, उनको है कि अपने व्यूज़ के लिए बोल रहे हैं, हमारे लिए नहीं बोल रहे। तो आंखें खोलें, दिमाग की बत्तियां ऑन करें, आंखों की बत्तियां ऑन करें, अपने आप को किधर जा रहे हैं ये सोचें और बस समझ जाए तो दुनिया भी समझ जाएगी, आखिरत भी। और नहीं समझते तो फिर अल्लाह आप लोगों के ज़ुबान में रखे, क्या कह सकते हैं। तो चले जी, दुआ में याद रखें, लाइक अगर पसंद आए तो करें। बारहा ये कहती हूँ, उनको नहीं पता कि आपको पसंद आ रहा है कि नहीं, अगर आए तो ज़रूर करें, नहीं आ रहा तो फिर कमेंट्स में बताएं कि क्या बुरा लग रहा है और क्या होना चाहिए जो आप लोगों को अच्छा लगे। और सब्सक्राइब करें, अपने घर वालों से भी करवाएं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स होंगे और ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा एडवाइस करेंगे और बेहतर हम भी बना पाएंगे। ऑब्वियसली हमारी भी अब ये जॉब है और हमें भी इस चीज़ की क्या कहना चाहिए, चैनल्स की ज़रूरत की बेस पे हम लोग भी अब स्टार्ट कर चुके हैं। फ़न इतना ज़्यादा टाइम नहीं दिया जाता फ़न को, फ़न से हट के ये हम सब की, जितने भी यूट्यूबर्स हैं ना, इन सब की ज़रूरत है। चाहे जितना मर्जी कह लें, सानू लोड नहीं, सारे लोड है, ठीक है ना, प्रैक्टिकली। चलें जी, मिलती हूँ अगले व्लॉग में। तब तक अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें, घरों में खुश गरम रहें, आबाद रहें। अल्लाह हाफिज़।